السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمدللہ کفا والسلام علی عباده الذین اصطفا مباد محترم ناظرین اکرام آج کی نشست کا موضوع ہے اولاد کو بددعا نہ دیں آج کل اپنے سماج کے اندر کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنے بال بچوں کو بددعا دیتے ہیں جا تیرا جنازہ اٹھے شیطان کہیں کا پاگل کہیں کا ارے جب عقل بٹ رہی تھی تو کہاں تھا تو بہت بڑا بیوقوف ہے شیطان ہی رہے گا کسی کام کے لائق ہے ہی نہیں گدھا کہیں کا اللہ کے واسطے ایسا مت کہ جا تیری مراد پوری نہ ہو تو ایسے ہی برباد ہوتا رہے یاد رکھیے گا ماں باپ کی دعا بھی لگتی ہے اور ماں باپ کی بددعا بھی لگتی ہے تو اس لیے ماں باپ کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی اولاد کو بددعا نہ دیں بلکہ ہمیشہ دعا کرتے رہیں ایک حدیث کے اندر آیا سنن ابی داؤد کتاب الصلاح حدیث نمبر 1532 صحیح روایت ہے یہ جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تدعوا علی انفسکم ولا تدعوا علی اولادکم ولا تدعوا علی خدمکم ولا تدعوا علی اموالکم لا توافقوا من اللہ ساعۃ نیل فیہا عطاء فیستجیب لکم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے آپ کے لیے بد دعا نہ کرو کچھ لوگ بد دعا کرتے ہیں میں کیوں زندہ ہوں مر گیا ہوتا کم مروں گا میرا سب برباد ہو جائے ہلاک ہو جائے غلط ہے یہ پھر اسی طرح کا اپنی اولاد کے لیے بد دعا مت کرو پھر اس کے بعد کہا اپنے نوکروں کے لیے بد دعا مت کرو ہے پاگلا کہیں کا کام کرتا نہیں ہے چل بھاگ شیطان کہیں کا ہلاک ہو جا برباد تجھے نوکری نہ ملے وہ تو میں کیسے رکھا ہوں الو کا پٹھا کہیں کا وہ تو میں اپنے پاس رکھ لیا ہوں کسی کام کے لائق ہے تو گدھا کہیں کا اتنے سال سے کام کر رہا ہے کچھ سمجھتا بھی نہیں بدھو کہیں کا بالکل نہیں بددعا مت کیجیے پھر اسی طرح کا اپنے مال کے لیے بددعا مت کیجیے ارے کیا دکان ہے کب سے خریدا ہوں کسی کام کے ہے ہی نہیں بربادی بربادی ہے بالکل نہیں کیا فائدہ اتنی محنت کر کے اتنا پیسہ لگا کے کیا سمجھ میں نہیں آتا سب کو چھوڑ چھاڑ کے بیٹھ گیا ہوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم نہیں جانتے ہو جس وقت تم بددعا کر رہے ہو اگر وہ گھڑی قبول ہونے کی ہے تو بددعا بھی قبول ہو جائے گی اس لیے ناظرین اکرام ہمیں اور آپ کو یہ چاہیے کہ ہم اور آپ کسی کے لیے بھی بددعا نہ کریں خاص طور پہ جن چیزوں کا تذکرہ ہوا کبھی بھی نہیں کیونکہ کیا معلوم کب وہ بددعا قبول ہو جائے اللہ ہم سب کو توفیق دے صحیح سمجھ عطا فرمائے آمین ناظرین اکرام اور اس جیسے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آئی پلس ٹی وی یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں لائک کریں شیئر کریں کمنٹس باکس میں اپنے مفید مشورے ضرور لکھیں آئی پلس ٹی وی کو ہیلپ کریں مدد کریں تاکہ جیسے پروگرام اور بنایا جا سکے اللہ ہماری مدد فرمائے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ لوگوں کی اصلاح کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں ہمارے یوٹیوب چینل پر جوائن بٹن ضرور دبائیں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں